کہ شہر نبی تیری گلیوں کا سبحان اللہ شہر نبی تیری گلیوں کا نقشہ ہی کچھ ایسا ہے شہر نبی تیری گلیوں کا نقشہ ہی کچھ ایسا ہے شاہی کچھ ایسا ہے خلد بھی گئے مشتاق زیارت خلد بھی گئے مشتاق زیارت جلوہ ہی کچھ ایسا ہے خلد بھی گئے مشتاق زیارت جلوہ ہی کچھ ایسا ہے اور دل کو سکون روزہ کچھ ایسا ہے دل کو سکون دے دے آنکھ کو ٹھنڈک روزہ کچھ ایسا ہے فرش زمین پر عرش بری ہو فرش زمین پر عرش بری ہو لگتا ہی کچھ ایسا ہے فرش زمین پر عرش بری ہو لگتا ہی کچھ ایسا ہے اور رب کے سوا عرشی ہو یا فرشی ہو رب کے سوا کوئی نہ جانے عرشی ہو یا فرشی ہو ان کی حقیقت کے چہرے پر ان کی حقیقت کے چہرے پر پردہ ہی کچھ ایسا ہے سبت نبی گئے پشت نبی پر اور سجدے کی حالت ہے سبت نبی سجدے کی حالت ہے آقا نے تسبیح بڑھا دے آقا نے تسبیح بڑھا دے بیٹا ہی کچھ ایسا ہے آقا نے تسبیح بڑھا دے بیٹا ہی کچھ ایسا ہے اور میں نے سب سے پہلے کلام نے جو پڑھا تھا کہ جہاں فرشتے آ کر ادب سے درود و سلام پڑھتے ہیں اور اس کے بعد کہ مسلمان کہا تھا ہم وہاں قریب سجدے کرتے ہیں تو وہ سجدہ یہ نماز والے سجدے سے مراد نہ لیا وہ کون سا سجدہ ہے اس کلام کے اس شعر سے آپ سمجھ رہے ہیں کہتے ہیں حضور مدنی میاں صاحب کہ ان کے در پر ایسا اٹھنے کا اب ہوش نہیں اے شوق دل کر ان کو یہ سجدہ روا نہیں اچھا وہ سجدہ دیجئے کہ سر کو خبر نہ ہو ان کے اٹھنے کا اب ہوش نہیں اہلِ شریعت ہے سکتے میں اہلِ شریعت ہے سکتے میں ارے سجدہ ہی کچھ ایسا ہے
اہلِ شریعت کے سجدے میں سجدہ ہی کچھ ایسا ہے اہلِ شریعت ہے سکتے میں سجدہ ہی کچھ ایسا ہے ہم گیا غلاموں کا اے اختر ان کے غلاموں کا اے اختر رتبہ ہی کچھ ایسا شہر نبی تیری گلیوں کا نقشہ ہی کچھ ایسا